अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है। इमरान ख़ान की फेडरल गवर्नमेंट ने यहाँ से क्या कहते हैं बनी गाला से सिक्योरिटी वापस ली है। और ये सिक्योरिटी कितनी थी? 170 मुलाजमीन। जब से इमरान ख़ान आया था तब उससे पहले तो और भी थे। ये तो शहबाज शरीफ साहब की तरफ से जो दी गई थी ना, 170 पुलिस वाले, जिसमें छोटे बड़े सारे शामिल थे, वो उसकी सिक्योरिटी आज वापस ली गई है। जबकि पहले जो दी गई थी मुझे तो उसकी समझ नहीं आती थी कि क्यों दी गई थी। हम पहले दिन से इनको कह रहे थे। एक बात। दूसरा, जहाँ इमरान ख़ान इधर रह रहे हैं, यहाँ वर्दी में और सादा लिबास में 300 के करीब यहाँ पे जनाब सिक्योरिटी के एहलकार मौजूद हैं कि इसको इमरान ख़ान को के तहफ़्फ़ुज़ के लिए। और ये आए दिन जो बयानात दे रहा है, चाहे वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हों, हुकूमत के ख़िलाफ़ हों, तो इस हुकूमत को कोई पहले होश नहीं था। और ये खैर उसमें पंजाब हुकूमत ने दी हुई थी कुछ सिक्योरिटी, परवेज़ लाई ने, और कुछ KPK ने दी हुई थी। और इमरान को ना पंजाब पे एतबार था ना KPK पे था, तो वो सिक्योरिटी सारी वापस ली जा रही है आहिस्ता आहिस्ता। और ये तो मुझे पता है, शहबाज शरीफ साहब ने ख़ुद बयान दिया था कि इमरान ख़ान को इतनी सिक्योरिटी दो जितनी मेरी होती है, ठीक है, ये इसने कहा हुआ है। तो ये ख़ुद जो है ना, ये चीज़ गलत है जिसका उन्होंने किया है। तो ये वाली चीज़ें उसको बहादुर बनाती थी। अब वो खुले मैदान में निकल आया है। उसके जो छुपने की जगहें थी ना, वो ख़त्म हो गई हैं बिल्कुल, छुपने की जगह इमरान ख़ान के। अब ये खुला मैदान में आया है। अब इसको चारों तरफ से ये हिट हो सकता है और ये अपने आप को छुपा नहीं सकेगा, ठीक। और राना सनाउल्लाह ने एक दफ़ा बयान दिया है आज के हम इसको गिरफ़्तार तो नहीं करना चाहते, लेकिन ये जो रोज़ कहते हैं ना कि इनू गिरफ़्तार करोगे तो तानू लग पता जाएगा, कहता है हम सोच रहे हैं कि एक दफ़ा इसको गिरफ़्तार कर ही लें कि जेड़ा लग पता सी वो हो जाएगा। कि जब ये कहते थे कि ये हुकूमत में नहीं आएगा तो लग पता जाएगा, ये लॉन्ग मार्च करेगा तो लग पता जाएगा, तो इसके पते का हमें पता है, लेकिन ये इनकी तसल्ली करवा देते हैं जो ये कह रहे हैं कि जी अगर इमरान ख़ान को गिरफ़्तार करेंगे तो लग पता जाएगा। कहते हैं इनकी तसल्ली करा देते हैं। और कल वो लंदन से पाकिस्तान आ रहे हैं और मरीम नवाज़ साहब इस वक्त जो लंदन में वो माहौल था ढोल ढमकों के साथ आ रही हैं। माशाल्लाह अपनी कामयाब सर्जरी भी उन्होंने करवाई है, 4 साल के बाद वालिद को भी मिली हैं और ये सारी चीज़ें उनकी हुई हैं, क्योंकि उनके साथ भी बहुत ये वाली कि बाहर ना जाना, वालिद को ना मिलना, ये जुल्म है, बहुत जुल्म है। तो वो इस वक्त अबू धाबी पहुँच गई हैं और कल इंशाअल्लाह ताला वो पाकिस्तान पहुँचेंगी और उनका भरपूर इस्तकबाल किया जाएगा। और फिर एक दिन के आराम के बाद 1 फरवरी से मरीम नवाज़ के जलसे जो है वो शुरू हो जाएंगे। एक बात। दूसरी बात, जो 33 MNA के इस्तीफ़े मंजूर हुए थे, 35 के हुए थे, 2 ख़वातीन की नशिस्तें होती हैं। तो इमरान ख़ान ने कहा था कि 33 सीटें तो मैं लड़ांगा। तो मैंने कहा जो 2 ख़वातीन की हैं इमरान ख़ान, उसके ऊपर भी तुम ही लड़ लो, कोई फ़र्क नहीं पैंदा, तुम ही धियां जिहा पुत्तर है साडा। तो उसका जनाब शेड्यूल अनाउंस हो गया है। 16 मार्च को वो जनाब इलेक्शन हो रहे हैं। लो जी तकड़े हो जाओ, जिन्हें दी सीटें खाली हुई हैं ना, वो आ जाएं इलेक्शन लड़ने के लिए। हमने इंशाल्लाह जस्टिस पार्टी के प्लेटफार्म पे इलेक्शन लड़ना है। अगर ये बाईकाट करते हैं PDM वाले, जैसे कि मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा था, वो फाइनल डिसीजन नहीं है, लेकिन वो अगर ना हुए तो हम हर जगह से लड़ेंगे। जो दोस्त हमारे कहीं से इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, जहाँ जहाँ सीटें खाली हुई हैं, उनको पता है। वैसे कोई शहर बचा नहीं है
کیونکہ 35 یہ ہیں، 35 اس کے بعد ہوئی ہیں، 43 اس کے، میرا خیال ہے کوئی شہر بھی پاکستان کا نہیں بچا جہاں پہ الیکشن نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے؟ تو آپ ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں، انشاءاللہ تعالی ہم جسٹس پارٹی کے پلیٹ فارم پہ الیکشن لڑیں گے۔ اگر نون لیگ نے بائیکاٹ کیا یا پی ڈی ایم نے بائیکاٹ کیا تو ہم لڑیں گے سر، ہم لڑیں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ اور عمران خان کی کیا اسٹریٹجی ہے کہ وہ 120 سیٹوں پہ خود لڑتا ہے یا نہیں؟ میرے خیال ہے لاڑی لے، اور جو خواتین کی سیٹیں ہیں اس کے اوپر بھی لاڑی لے۔ ہم مان لیں گے کہ عمران خاتون والا درجہ بھی رکھتا ہے، کیا ہے، مان ہی لیں گے نا ہم۔ تو وہ الیکشن کمیشن نے جی شیڈول جاری کر دیا ہے، اور اس کے لیے 16 مارچ کو اب 35 جو سیٹیں ہیں جو پہلے استعفے منظور ہوئے تھے ان کے اوپر الیکشن ہوگا۔ آپ رابطہ قائم کریں، یہ بہت بڑی خبر ہے جو آپ تک ہم پہنچا رہے ہیں۔ اور میں اس وقت انتظار میں ہوں کہ لال حویلی سے کوئی خبر آئے، کیونکہ اس کے ڈائریکٹر نے کہہ دیا تھا کہ آج ہم نے وہاں سے قبضہ چھڑوانا ہے، 70 سالہ قبضہ، ٹھیک ہے، وہ چھڑوانا ہے۔ اور وہ اس کے انتظار میں ہم ادھر بیٹھے ہیں کہ جناب جو ہی خبر ملتی ہے آپ کو بتاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور باقی یہ ہے کہ جناب یہ میں اس وقت 5 سٹار ہوٹل میں پھر رہا ہوں، یہ اوپر والی چھت پہ پھر رہا ہوں، تو نیچے پروگرام ہو رہے ہیں وہ بھی آپ دیکھیں، یہ سارا ماحول بھی دیکھیں، اور نیچے یہ کوئی فنکشن ہو رہا ہے، یہ دیکھیں کوئی فنکشن ہو رہا ہے، تو اس میں یہ لوگ کھانے پینے کھا رہے ہیں، تو یہ کوئی باہر فنکشن ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ والا یہ دیکھیں۔ تو اس کے علاوہ یہ اوپر کا ماحول دیکھیں، خوبصورت ماحول ہے، یہ لگ رہا ہے نا خوبصورت، یہ بڑا اچھا ماحول ہے جی اس کا۔ تو ادھر میں نے ابھی کافی پی ہے، کافی پی کے تو نیچے بھی رش تھا، تو میں نے کہا اوپر جا کے آپ کے لیے ویڈیو بناتے ہیں۔ اور یہ جو الیکشن کمیشن نے اعلان کیا ہے وہ مریم نواز کی آمد، رانا ثناء اللہ کا بیان، عمران خان کی سیکورٹی، یہ ساری چیزیں جو ہے نا اب آہستہ آہستہ ہو رہی ہیں۔ ابھی میں ادھر چائے پی رہا تھا تو میرے ایک دوست کہہ رہے تھے، وہ ان کا تعلق تھوڑا سا پی ٹی آئی کی طرف سے تھا، تو وہ کہہ رہے تھے کہ یار عمران خان نو جڑا نا وہ دوستوں نے تباہ کیتا ہے۔ تو میں نے کہا یہی تو پرویز الہی کہہ رہے ہیں کل کا، پرویز الہی نے کہا ہے کہ یہ 4-5 بندے ہیں جنہوں نے عمران دی لتاں توڑوائیاں نے، وہ دماغ دے تے اثر ہویا ہے سارا کچھ، تو اب کہتے جی ہوں وہ واپس عمران خان نہیں آ سکتا، اس کی باتیں تھیں۔ تو یہ باتیں بالکل ٹھیک ہیں، عمران خان کو واپس آنا ہی نہیں چاہیے، اس نے پاکستان کے لیے کیا کیا ہے۔ 2018 کا پاکستان دیکھیں، مقابلہ کریں، اور پھر جو 4 سال عمران خان کو ملے ہیں، اور جو عثمان بزدار ہمارے لیے سب سے بڑا، ایک بندے نے کہا جی کہ آپ کہتے ہیں کو غدار نہ کہو، وہ کہتا ہے میں تو کہوں گا۔ میں نے کہا کیوں بھائی؟ کہتا ہے سب سے بڑی غداری تو یہ ہے کہ جو اٹھتا ہوا صوبہ تھا پنجاب، اس کا اس نے بنا دیا وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کو، جنہوں ککھ پتہ نہیں سی، کسی قسم کا تجربہ نہیں سی، اور اس نے پنجاب کو ڈبو دیا ہے۔ آج پنجاب کے کوئی ضلع نہیں ہے جہاں پہ سڑکیں ٹوٹی ہوئی نہ ہوں، اور بھائی کسی کی کوئی ٹوٹی ہوئی سڑک ہے تو وہ بھی کمنٹس کر کے بتائے، اچھا جس کی نہیں ہے تو وہ بھی بتائے، اور کمنٹس میں آپ پڑھ لینا کہ کتنا نالائق نااہل بندہ عمران خان نے بنایا ہے، اور اس کو اپنی پارٹی کے لوگ کہتے رہے، یہ پرویز الہی وغیرہ لوگ کہتے رہے کہ عثمان بزدار سے جان چھڑاؤ، لیکن عمران خان وہ عمران خان ہی نہیں جو کسی کی بات مان جائے، وہ تو اپنے آپ کو عقل کل کہتا ہے۔ اس دن ایک صحافی نے کہا ہے کہ عمران خان تو کہتا ہے کہ نواز شریف بھی غلط ہے، آصف زرداری بھی غلط ہے، مولانا فضل الرحمان ہی غلط ہے، تو صرف تم ہی ٹھیک ہو؟ کہتا ہے اس کا بالکل سمپل سا جواب ہے، کہتا ہے ہاں میں ہی ٹھیک ہوں، بس میں ہی ٹھیک ہوں۔ تو یہ تو اس کی سوچ ہے سر جی، کوئی ٹھیک بھی ہو تو کوئی اپنے آپ کو تو ٹھیک نہیں نہ کہتا، تو یہ اس کی سوچ ہے، اب ہم اس سوچ کو کیا کریں؟ تو جناب علی کمنٹس کرنے کے لیے آپ اگر میرا جواب چاہتے ہیں نا تو واٹس ایپ پہ کمنٹس کیا کریں، اور 0300472572 پہ آپ رابطہ قائم کریں گے، میسج کریں گے
انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو میں جواب دوں گا لازمی. اوکے, اللہ حافظ.